السلام علیکم مخدوم طاہر ہاشمی، میں اس ٹائم ایم ٹی اے چینل سے لائیو ہوں دبئی سے، ابراہیم مسجد دارالبیر سوسائٹی بر دبئی میں۔ یہاں ہم دارالبیر سوسائٹی کے ساتھ پورا رمضان ہم نے افطار کا اہتمام کیا، اور تقریباً 2500 سے 3000 افراد سے زیادہ لوگ یہاں افطار کرتے تھے، اور عزت و احترام کے ساتھ یہاں دسترخوان لگایا جاتا تھا اور بٹھایا جاتا تھا۔ یہ ہمارے ہیڈ ہیں یمنی بشیر بھائی اور موسیٰ بھائی، ہم ان سے بات کریں گے اور یہ بتائیں گے کہ آپ کو یہ کیا سلسلہ تھا اور کیا کیا ہوتا تھا۔ بشیر بھائی، ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اشکر تقدیم اول شيء احنا جميع دار قرني في طبعا عندنا 21 موقع جالسين نوزع فيه وجبات، وهذا الموقع في مسجد ابراهيم الخليل نفس ما قال الاخ الهاشمي. طبعا عندنا اربع مطاعم، طبعا 2000 الى 3000 وجبه، ثلاث مطاعم او اربع مطاعم، وهذه الاربع مطاعم تجيب وجبات مختلفة في اليوم. different food in the month in the day. اوكي. من سمك ومن دجاج، chicken، meat، fish، ويجي فيها ماي ولبن وتمر. بعد يكون فيه ماي يكون بارد، لبن يكون بارد، دجاج يكون فيه تشيك لها. بعد يعني يتم فحص العينات يوميا يتم فحص العينات هنا، ويتم التنظيم نفس ما انتم شايفين في هذا المكان، نفس ما الاخ صور عده مرات الاخ الهاشمي. جزاهم الله خير الشباب هنا مش مقصرين، احنا من عددنا 18 عامل واربع مشرفين. عندك اي تعقيب؟ السلام عليكم. موسى بيك. موسى عبد الله الحجاجي، جزاه الله خير الاخ الهاشمي، يقوم بعمل الخير مجاني لوجه الله، جزاه الله خير، يقوم بتنظيم معانا والترتيب من بداية رمضان مجانا لوجه الله. والاخ احمد العقيل مشرف الموقع في مسجد ابراهيم الخليل. يعطيكم العافية. أحمد العقيل، جمعية دار البر، نشكر جهود الأخوة المتعاونين في تنظيم إفطار الصائم. عندنا يوميا من أول رمضان لحد اليوم كل يوم عندنا 2000 وجبة، أكثر من 2000 شخص بيتوافد عندنا. أشكر الأخوة المنظمين وأشكر الجميع على الجهود، وجزاكم الله خير وكل عام وأنتم بخير. قبول. Thank you.
مخدوم طاہر ہاشمی، میں آج آپ کو یہ سارا دار البیر سوسائٹی دبئی سے آپ کو یہ ساری افطاری کا انتظام دکھایا جو گورنمنٹ آف دبئی دار البیر سوسائٹی کی طرف سے کیا جا رہا ہے، اور آج 29واں روزہ ہے اس کی ہم نے افطار کی ہے، اور قسمت کیا نصیب انشاءاللہ اگلے سال رمضان نصیب ہو یا نہ ہو تو یہ رحمتیں اور برکتوں کا مہینہ ہم سے شاید آج الوداع ہو جائے، تو اگلے سال انشاءاللہ پھر رمضان میں آپ سے ملاقات ہوگی، اور تب تک کے لیے اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.